السلام علیکم جی، کیا حال ہے؟ سب کا ٹھیک ٹھاک ہے؟ امید کرتا ہوں کہ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ تو جی، ابھی برات کی تیاری ہو رہی ہے جی، ابھی تھوڑی دیر تک برات نکلے گی یہاں سے، تو پھر ساتھ ساتھ ہوں گے۔ یہ جوان بھی تیار ہو کے بیٹھ گیا ہوا ہے، دیکھیں جی، پہلے اس نے باسکٹ ویسٹ کوٹ پہنی تھی لیکن لگی اس گرمی۔ ابھی ادھر میٹنگ ہو رہی ہے، وہ دیکھیں، وہ پتہ نہیں کون کون سی میٹنگیں کر رہے ہیں ابھی، تو پھر دیکھتے ہیں باقی جو ساتھ ساتھ کیا کیا ہوتا ہے۔ دیکھیں سبحان، بائے بائے۔ کدھر دے، یہ دیکھیں نایا فاطمہ، لک دیکھیں آپ، ماشاء اللہ سے کتنی پیاری لگ رہی ہے نایا فاطمہ۔ پیچھے کھڑی ہو، نہیں پیچھے ہو، اچھا اچھا پیچھے کھڑے ہو۔ یہ دیکھو جی فیضان علی کی لک، اور یہ دیکھیں جی نایا فاطمہ کی لک جی۔ یہ دیکھیں جی، ماشاء اللہ سے دلہا کی شیروانی جو ہے وہ ریڈی ہے، بس اب بارات کی تیاری شروع ہے۔ اور یہ شیروانی ہے، اور یہ ساتھ میں کلا، اور ساتھ میں کیا کہتے ہیں گانا، گھڑی، سب کچھ ریڈی کر دیا ہے۔ تو ابھی یہ دیکھیں دلہا کے ماموں جان جو ہیں وہ اس کو شیروانی پہنا رہے ہیں، واہ جی واہ، ماشاء اللہ سبحان اللہ۔ تو اس کے بعد جناب پھر کیا ہوگا، بٹن بھی بند شند کرو جی۔ تو یہ گھڑی اس کا بھائی پہنائے گا، ٹھیک ہے دلہا صاحب۔ تو ماشاء اللہ سے بہت زبردست کام ہو گیا ہے جی۔ تو اب یہ دیکھیں جی، گھڑی اس نے پہن لی تھی، تو گھڑی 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 کی گھڑی والے دیکھنا ہے، گھڑی دو گھڑیاں گھڑیاں، ہاں جی۔ تو جی ماشاء اللہ، ابھی ہم آپ کو یہ بھی دکھا دیتے ہیں، یہ ماشاء اللہ والا لوگو بھی آ گیا، یہ ہے اس کے چھوٹے ماموں آ گئے جی، اور ساتھ میں آپ جنید بھی آ جائے گا۔ یہ دیکھیں، اور یہ گاڑی برات کے لیے جا رہی ہے، تو برات کی تیاری شروع ہو گئی ہے۔ تو اصل میں جو نا ساتھ ساتھ ویڈیو پہلے بنائی تھی، لیکن تھوڑا سا مطلب ایڈیٹنگ کرتے وقت آواز نہیں کی تھی میں نے ڈاؤن لوڈ، تو اس لیے ساتھ ساتھ بول رہا ہوں۔ تو باقی یہ آپ دیکھ سکتے ہیں دلہا صاحب کی گاڑی، اور ساتھ میں پیچھے دو تین گاڑیاں اور بھی ہیں۔ یہ دیکھیں جی برات چل پڑی ہے، اور ہم ہیں بائک پہ، تو ہم آگے آگے اور براتی پیچھے پیچھے، واہ جی واہ۔ یہ ان کا گراؤنڈ ہے بڑا سا، اس گراؤنڈ میں کافی مٹی دھول اور پتہ نہیں کیا کیا ہوتا ہے، مگر چلیں۔ یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ، اصل میں سانگ نہیں لگا سکتا تھا، نہ ہی کوئی اس طرح کا بھی میوزک کی سمجھ آ رہی تھی مجھے، تو میں نے خود ہی ریکارڈنگ کر کے آواز کی، تو لگا رہا ہوں کہ وہ وائلیشن آ جاتی ہے کاپی رائٹ کی، تو اس لیے ایسے ہی ٹھیک ہے، ٹھیک ہو گیا۔ تو جی یہ تیسری گاڑی بھی آ گئی، تو اب ہم چڑھ گئے ہیں روڈ کے اوپر، تو اب تھوڑی سی ویڈیو روڈ کے اوپر بنائیں گے، ساتھ ساتھ آپ دیکھیں گے کہ کیا ماحول ہے ادھر کا۔ یہ ہے شہر کوٹ سماوا رحیم یارہ کے ساتھ، تو بس یہی کچھ آپ کو دکھانا تھا آج برات کی۔ تو برات پہ کافی مزہ آیا، تو میں ہی مووی میکر بنا ہوا تھا، تو میں نے ہی مووی بنائی ہے ساری، جیسے جیسے مجھے بس اچھی لگی تو ویسے ویسے میں بناتا گیا۔ ساتھ نیچے آپ میرا دیکھ سکتے ہیں، ایڈیٹنگ بوائے چودھری نزاکت علی، میرا نام بھی لکھا ہوا ہے، اور جو بنائی ہے سارا کچھ آپ کے سامنے شو ہو رہا ہے۔ تو جی جلدی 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 شاباش، اس کو آگے کرو جی، وہ آگے کر لیا اس نے، تو اب ہم یہاں پہ گاڑیوں کو کریں گے کھڑا، آگے جا کر تھوڑا سا، تو یہاں سے برات نکلے گی، تو پھر اس کے بعد نکاح ہوگا، پھر کھان پینا ہوگا۔ آج کی ویڈیو میں یہی کچھ ہی آپ کو ملے گا دیکھنے کے لیے، یہ اور کچھ بھی نہیں ہوگا۔ تو جی ابھی برات آ گئی، پہنچ آئی، تو ہم ریسیپشن پہ پہنچ گئے ہیں، تو اب ان کی ویڈیو بناتے ہیں ویلکم برات۔ تو یہ دیکھیں، یہ ویلکم والے بندے کھڑے ہیں سارے ماشاء اللہ سے۔ تو آپ نے ایک کام کرنا ہے، آپ نے میرے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، بیل والے بٹن کو دبانا ہے،
और दोस्तों के साथ शेयर भी करना है। ये बात तो बहुत ज़रूरी थी जो आपको मैंने बोल दी। अल्लाह आप सबको खुश रखे, ठीक हो गया। तो जी अभी ये बारात को वेलकम करने लगे हैं जी। आओ जी, बिस्मिल्ला बिस्मिल्ला बिस्मिल्ला, वेलकम वेलकम वेलकम, जी आया नू जी आया नू, हो गया। तो जी आप देख रहे हैं ये इंटरव्यू हो गया बारात की। अब मेरा दिल यहाँ पे कि थोड़ा सा हल्का सा म्यूजिक भी लगा लेते हैं, फिर आगे निकाह होना है तो फिर वो भी साथ साथ होगा। عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منها رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما بسم الله الرحمن الرحيم لا اله الا الله یہ نکاح شرعی ان تمام گواہوں کی موجودگی میں قبول ہے لو جی یہ دیکھیں جی نکاح ہو گیا ہے تو سائن ہو رہے ہیں اب تو ایک پہ ہو گیا یہ دوسرے پہ سائن ہو رہے ہیں جی تو ساتھ ساتھ آپ دیکھتے جائیں ایسے سائن کرتے ہیں ٹھیک ہے نا اگر جس کو نہیں آتے تو وہ یادگار لے ایسے ہوتا ہے شادی پہ بھی تو جی ابھی ہم اس کو مبارکباد بھی دیتے ہیں ساتھ ساتھ پہلے دعا ہوگی پھر اس کے بعد دیکھتے ہیں توفیق عطا فرمانا اے اللہ اس رشتے کو دونوں کی زندگی تک کا قیامت قائم فرمانا اے اللہ شیطان کے شر سے محفوظ فرمانا حاسدین کے حسد سے محفوظ فرمانا اے اللہ ان دونوں کو وہ محبت نصیب فرمانا جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ام عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا میں تھی